अस्सलाम वालेकुम। पाक साई कौम के साथ आज के सेशन की मेहमान हैं मिस अस्मा साजिद साहिबा, जो कि न सिर्फ एक गोल्ड मेडलिस्ट हैं बल्कि आप एक ट्रेनर हैं और मेंटोर हैं फॉर IEEE कंप्यूटर सोसाइटी एंड HEC US एड प्रोग्राम फॉर गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी फैसलाबाद की। इसके अलावा आप मल्टीपल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हैं, जैसा कि आप बिजनेस प्लान मैनेजर हैं एट बिजनेस इंक्यूबेशन सेंटर वंस अगेन एट GC यूनिवर्सिटी फैसलाबाद हैं, और आप IEEE वुमेन इन इंजीनियरिंग लाहौर सेक्शन की चेयरपर्सन हैं, और आप मल्टीपल कंट्रीज़ में इंटरनेशनल लेवल पे पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर चुकी हैं। तो आइए बात करते हैं मिस अस्मा साजिद साहिबा से। मैडम, वेरी वार्म वेलकम टू दिस सेशन विद पाक साई कॉम। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब। सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी पाक साई कॉम का, जिन्होंने मुझे ये मौका दिया और इस काबिल समझा कि मैं आपसे अपने एक्सपीरियंस शेयर कर सकूँ। मैंने कुछ वीडियोस भी देखी हैं जो इस पॉडकास्ट से टेलीकास्ट हो चुकी हैं, और मैं बहुत ज़्यादा मुझे खुशी हुई इस बात से कि पहले इस किस्म के प्लेटफॉर्म की बहुत ज़रूरत थी। मुझे पर्सनली फील होता था कि अगर हमने कुछ रिसर्च से रेलेवेंट कोई चीज़ डिस्कस करनी है या शेयर करनी है, तो उस बारे में कोई ऑथेंटिक प्लेटफॉर्म या कोई ऐसा रिसोर्स मौजूद नहीं था जिसमें हम अपने फेलो रिसर्चर्स से के एक्सपीरियंसेस को सुन सकते हैं। सो इट्स अ वेरी गुड इनिशिएटिव बाय दिस टीम। मैं इनको बहुत अप्रिशिएट करना चाहूँगी। थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी वंस अगेन। वी आर ऑनर्ड मैडम, थैंक यू वेरी मच। मैडम, आपके इंट्रोडक्शन से हम स्टार्ट करते हैं। आप काइंडली बताइएगा आपकी इब्तदाई तालीम कहाँ से थी, और आपका प्रोफेशनल जर्नी कैसे बना, और अभी आप करंटली किस पोजीशन पे हैं। अगर मैं ब्रीफली थोड़ा सा बताना चाहूँ, मैं कंप्यूटर्स साइंसेज और कंप्यूटर्स मेरा इनिशियली पैशन था, और मुझे इस चीज़ का रियलाइजेशन स्कूल एज में हो गई थी। मैंने अपने मैट्रिकुलेशन से ही कंप्यूटर साइंसेज को ऑप्ट किया। देन ICS मैंने किया पंजाब कॉलेज से, और अल्हम्दुलिल्लाह वो भी स्कॉलरशिप पे हो गया था मेरा एडमिशन। आफ्टर दैट मैंने GC यूनिवर्सिटी को ज्वाइन किया ग्रेजुएशन के लिए, और अल्हम्दुलिल्लाह मेहनत और पेरेंट्स की दुआओं के बायस मैं गोल्ड मेडलिस्ट रही थी GC यूनिवर्सिटी में। मैंने BA CS यानी ग्रेजुएशन किया था कंप्यूटर साइंसेज में वहाँ से। ड्यूरिंग दैट मुझे ऑफर हो गई थी फैसलाबाद में एक इंस्टीट्यूट है निजी रिसर्च इंस्टीट्यूट है, वहाँ से इंटर्नशिप की, और वो इंटर्नशिप फिर आफ्टर 1 मंथ कन्वर्ट हो गई थी जॉब में। और वहाँ पे मैंने डॉक्टर आफ्ताब बशीर साहब की लैब में काम किया था उनके साथ, और वो बहुत अच्छा मेरा एक्सपीरियंस रहा था। मेरी ग्रूमिंग बहुत हुई थी, सर ने हमें बहुत ज़्यादा जो था वो ग्रूम किया था, और बहुत ज़्यादा हमें सीखने को मिला था वहाँ पे। वो मेरी फर्स्ट जॉब थी। उसके बाद ड्यूरिंग दैट मेरा MPhil में एडमिशन हो गया था नस्ट में। आई हैड टू मूव टू इस्लामाबाद फॉर MS इन कंप्यूटर साइंसेज। MS मेरा नस्ट से है, मिलिट्री कॉलेज ऑफ सिग्नल से। 2013 में मैंने कंप्लीट किया इसको। ड्यूरिंग दैट पीरियड अभी मेरा MPhil कंप्लीट नहीं हुआ था, तो जो GC यूनिवर्सिटी से मेरी जॉब अपॉइंटमेंट हो गई, और 2011 से मैं GC यूनिवर्सिटी में एज ए लेक्चरर काम कर रही हूँ। तो आई वुड से दिस इज माय ब्रीफ जर्नी। तो मैडम, अभी आप PhD डॉक्टरेट स्टडीज भी कंटिन्यू कर रही हैं। करंटली जी आपका जो PhD में रिसर्च एरिया वो क्या है? इसके साथ साथ आप ये भी बताइएगा कि आप कौन कौन से प्रोजेक्ट्स हैं जिन पे आप काम कर चुकी हैं ऑलरेडी। जी, जॉब के बाद कुछ अरसे बाद मैंने 1 ईयर बैक मैंने ज्वाइन किया है एज ए PhD स्कॉलर। मैं यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस मलेशिया से, और अभी फिलहाल इट्स बीइंग ऑनलाइन। और मेरी रिसर्च जो है एरिया, इनिशियली MPhil में मैंने काम किया था सिमेंटिक वेब पे, यानी इंफॉर्मेशन को प्रॉपर वे में, एक स्ट्रक्चर्ड वे में प्रेजेंट हम किस तरह से कर सकते हैं। हमने पाकिस्तान की ऐसी इंफॉर्मेशन जो कि ओपनली अवेलेबल है, जिसके अंदर पाकिस्तान सेंसस का डाटा मौजूद है, इसके अलावा कुछ और डाटा पाकिस्तान एग्रीकल्चर का डाटा मौजूद है। हमने उसको स्ट्रक्चर्ड वे में प्रेजेंट करने के लिए एक फ्रेमवर्क बनाया था, जिसको हमने लिंक्ड डाटा फ्रेमवर्क का नाम दिया था, और डॉक्टर हमाद अफजल की सुपरविजन में मैंने नस्ट में इसमें काम किया था। फिर इसी फील्ड से कुछ इसको आगे लेके चले, और गिवन हालात के मुताबिक हमें ये फील हुआ कि आजकल जो है वो
حالات اس طرح سے چل رہے ہیں کہ ہمارے پاس نیوز جو میڈیا میں آتی ہیں ان کے آؤٹ لیٹس بہت زیادہ بن گئے ہیں. انیشلی وی ہیڈ اونلی نیوز پیپرز. اب نیوز گیٹ کرنے کے بہت ڈفرینٹ اور بہت ویرائٹی ہے جس کے تھرو آپ نیوز گیٹ کر سکتے ہیں, جس کے اندر نہ صرف سوشل میڈیا بہت ایکٹیولی کنٹریبیوٹ کر رہا ہے. تو اس کنٹریبیوشن کی وجہ سے ہمیں کچھ چیلنجز آ رہے ہیں جو کہ میرے ریسرچ ایریا کو انڈیکیٹ کر رہا ہے, جو کہ ہے فیک نیوز کو ڈیٹیکٹ کرنا. اب فیک نیوز کی جب ہم بات کرتے ہیں, نیوز ایک پرسن جو ہے نیوز سنتا ہے اس کو آئیڈیا نہیں ہوتا کہ نیوز صحیح ہے یا فیک ہے. تو ہمارا کام بینگ کمپیوٹر سائنٹسٹ کیا ہوگا کہ ہم ایسا کوئی میکانزم تیار کریں, ایسا کوئی وے آؤٹ, ایسا کوئی فریم پرپوز کریں جس کے تھرو اس چیز کی آئیڈینٹیفیکیشن کرنے میں آسانی ہو جائے کہ کون سی نیوز جو ہم دیکھ رہے ہیں فیس بک کے اوپر یا انسٹاگرام کے اوپر یا کسی اور نیوز آؤٹ لیٹ کے اوپر وہ فیک ہے اور کون سی نیوز ہے وہ اوتھینٹیکیٹڈ ہے. صحیح. میڈم 2002 کے بعد پاکستان میں جب ایک میڈیا ریولوشن آیا, پھر لیٹر آن یہ الیکٹرانک میڈیا ریولوشن کے بعد ہم دیکھتے ہیں سوشل میڈیا میں بھی ایک بھرمار ہے خبروں کی. تو ایک جو ایریا جس پہ آپ کام کر رہی ہیں وہ میڈیا لٹریسی کا ہے, جس کے جو بڑا ریلیونٹ ہو گیا. لیکن پاکستان میں اسٹل یہ ایریا ایک بڑا نیو ایریا ہے. وائی ڈو یو تھنک دس ایریا از ویری امپورٹنٹ اسپیشلی ان پاکستان سوسائٹی؟ ویل آئی وڈ رائٹ کہ نہ صرف پاکستان میں بلکہ آل اوور دا ورلڈ اب سرکمسٹانسز بہت چینج ہو گئے ہیں. جیسے ہی میں نے ریسرچ اسٹارٹ کی ہے اپنی پی ایچ ڈی میں فیک نیوز کے, آئی کیم ٹو نو کہ نہ صرف پاکستان میں یہ حالات ہیں بلکہ آل اراؤنڈ دا ورلڈ. میں بات اسٹارٹ کروں گی 2016 میں یو ایس الیکشن ہوئے تھے اور ہم سب سنا تھا کہ جو پروجیکٹڈ ونر تھا وہ کوئی اور پرسن تھا, اور جب ریزلٹ اناؤنس ہوئے تو ہمارے پاس ڈفرینٹ قسم کا جو تھے وہ ونر آئے تھے. اور یہ اس کے بارے میں جب ہم فیک نیوز کو اسٹڈی کرنے کی بات کرتے ہیں اور لٹریسی کی بات کرتے ہیں تو سب سے پہلے ہمارے پاس جو نیوز آتی ہیں ہمیں نہیں آئیڈیا ہوتا کہ اس میں سے کیا فیکٹس جو ہیں وہ ٹویسٹ کر گئے ہیں اور کیا چیزیں جو ہیں وہ اسٹل انٹیکٹ ہیں اور وہ صحیح ہیں. تو یہ بہت زیادہ ضروری ہے پاکستانی نیشن کے لیے جاننا, پاکستانیوں کے لیے اسپیشلی سب کانٹیننٹ کے لوگوں کے لیے جاننا, کیونکہ وہ بہت جلدی اس قسم کے ہوپس پہ یا اس قسم کی ریومرز پہ بلیو کر لیتے ہیں اور اس کے بعد اپنی ایک پرسیپشن قائم کر لیتے ہیں کہ اب اس طرح سے ہی چیزیں ہوں گی. اس کی ایگزامپل میں دوں گی. اگر آپ ویکسینیشنز کی بات کریں, پولیو ایک وہ کیس اسٹڈی ہے جس کو ہم ابھی تک اسٹڈی کرتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے جو ہے نیوز نے جو نیوز پیپر میں ریوالو کری تھی امپیکٹ کیا ہے پولیو کے بارے میں پرسیپشن قائم کرنے کی لوگوں کی, جس میں رورل ایریاز کے لوگ اسپیشلی بہت شامل ہیں کیونکہ انہوں نے اپنی رائے قائم کر لی ہے کہ اٹ ول افیکٹ اس بیڈلی. اسی طرح سے کووڈ کی بات کرتے ہیں. کووڈ کے بارے میں ہم نے ڈفرینٹ قسم کی نیوز سنی ہے, نہ صرف پاکستان میں بلکہ آل اراؤنڈ دا ورلڈ, آل اراؤنڈ دا گلوب, کہ کس طرح سے کووڈ ویکسینیشن جو ہے وہ ڈینجرس ہے, ہارمفل ہے اور ان کو ہم یوز نہیں کر سکتے. تو نہ صرف یہ بلکہ میں اس کی ایگزامپل دوں کہ ریسنٹلی میرے ایک سوشل میڈیا پیج کے اوپر ون آف دا پرسن ہو از ویری مچ ایجوکیٹڈ, he shared a news about COVID vaccination that they are not safe. اب یہ اس قسم کی اتنی زیادہ پینیٹریشن ہو چکی ہے فیک نیوز کی اور اس قسم کی ریومرز کی, جو کہ ایک عام آدمی جو کہ ایجوکیٹڈ ہے اس کو بھی افیکٹ کریں گے. سو اب بہت زیادہ ضرورت ہے اس چیز کو سیگریگیٹ کرنے کی کہ ہم جو کانٹینٹ یا جو نیوز ہم پڑھ رہے ہیں ہمیں معلوم ہو کہ اس میں سے کون سا پارٹ جو ہے وہ صحیح ہے اور کون سا پارٹ جو ہے وہ فیبریکیٹ کیا ہوا ہے اور اس کو فیک کر کے اپنے سرٹن پرپزز کے لیے جو ہے وہ لانچ کیا جا رہا ہے. فیک نیوز کی سٹوری یہاں پہ بھی اینڈ نہیں ہوتی ہے. ابھی 1 year بیک میں اسٹڈی کر رہی تھی کہ یورپی یونین میں ایک لیب ہے ڈس انفو لیب کے نام سے, انہوں نے ایک بہت بڑا آپریشن جو ہے وہ انڈر کور کیا ہے اور اس میں یہ معلوم ہوا ہے کہ 15 years سے کچھ انڈین اوریجن کی کچھ آرگنائزیشنز تھیں جو کہ کام کر رہی تھیں, جس میں 500+ ویب سائٹس ہیں جن کا پرپز یہ تھا کہ پروپیگنڈا جنریٹ کیا جائے, نہ صرف یورپی یونین کو ٹارگٹ کیا جائے بلکہ پاکستان کو اور یونائٹیڈ نیشنز کو بھی ٹارگٹ کیا جائے اپنے اسپیسیفک قسم کے گولز اچیو کرنے کے لیے. سو دس از دا ایج وی آر لیونگ ان. ہم جو ہیں وہ جس پہ جنریشن وار کی بات کرتے ہیں ہم اس کو فیس کر رہے ہیں, ہم ڈفرینٹ لیولس پہ اس کو فیس کر رہے ہیں. اگر ہم
اسلام کی یا ریلیجن کی بات کریں اس میں بھی فیبریکیشنز کی نیوز ہم دیکھتے ہیں, ڈفرینٹ قسم کے فیبریکیٹڈ نیوز ہم سننے میں آ رہی ہوتی ہیں. سو یہ چیز بہت امپورٹنٹ اس لیے بھی ہو جاتی ہے میڈیا لٹریسی, بیکاز یہ لوگوں کو بہت بیڈ امپیکٹ کرتی ہے. اس وجہ سے ہم سوسائٹی میں نہ صرف نیگیٹو قسم کے ٹرینڈس دیکھتے ہیں بلکہ لوگوں کے جو ہے اور ان کا جو انفلوئنس ہے وہ بیڈ اور بیڈ امپیکٹ ہمیں دیکھنے میں نظر آتا ہے. جی, ویری ویری رائٹلی پوائنٹڈ آؤٹ کہ جو میڈیا لٹریسی ہے دیٹ از very very important subject in the current society all over the world, not only in Pakistan. میڈم آپ کے ریسرچ ایریا سے آپ کے پروفیشنل کریئر کی اگر ہم بات کریں, پروفیشنل کریئر میں آپ ایز اے بزنس پلان مینیجر کے طور پہ بھی کام کر چکی ہیں, تو کیا سمجھتی ہیں ایز اے بزنس پلان مینیجر انٹرپرینیورشپ کا سبجیکٹ جو ہے وہ ہماری جو سوسائٹی ہے اس کے لیے کتنا امپورٹنٹ ہے؟ ویل ریسنٹلی بھی ہم لوگ جس یونیورسٹی میں بزنس انکیوبیشن سینٹر میں دوبارہ سے ایکٹیولی کام ہم نے اسٹارٹ کیا ہے, اور اس کے تھرو اس پلیٹ فارم کے اندر ہم نے ڈفرینٹ کمپٹیشنز بھی آرگنائز کروائے ہیں, جس سے ہمیں یہ آئیڈیا آیا کہ اسٹوڈنٹس کے اندر پوٹینشیل ہے, وانٹ ٹو ڈو, دے وانٹ ٹو اسٹارٹ دیئر اون. جو میرا ایکسپیرینس ہے, جو میں نے کیا ہے وہ یہ ہے کہ اسٹوڈنٹس کے پاس نہیں ہے بزنس اسٹارٹ کرنا اور اس کو پراپر طریقے سے انٹرپرینورشپ بینگ انٹرپرینور سامنے آنا, اس کے لیے ہمیں کچھ اسکل سیٹ کی ضرورت ہے. ہمارے اسٹوڈنٹس کے اندر ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے کہ وہ ان کو اس لیول پہ ٹرین کریں کہ آپ نے صرف جاب نہیں کرنی ہے, آپ نے اپنا بزنس کرنے کی طرف اگر آپ آنا چاہتے ہیں تو یہ وہ اسکل سیٹ ہے جس کی طرف آپ جا سکتے ہیں. ابھی اس نیشنل لیول پہ اس حالات میں بہتری آ رہی ہے, بہت زیادہ انکیوبیشن سینٹرز بن رہے ہیں اور لوگ جو ہیں وہ زیادہ گائیڈ کر رہے ہیں اسٹوڈنٹس کو. لیکن جو میرا ذاتی ایکسپیرینس ہے وہ یہ ہے کہ اسٹوڈنٹس کے پاس ابھی بھی وہ جو نالج اور وہ جو اسکل ہونے چاہیے وہ ان میں شارٹ ہینڈیڈ ہیں, اور ان کو زیادہ ضرورت ہے گائیڈنس کی تاکہ ان کے پاس جاب کے علاوہ بھی آپشن موجود ہو. سیکنڈلی جو میری آبزرویشن ہے وہ یہ ہے کہ اگر اسٹوڈنٹ ایک ایگری بھی ہوتا ہے کہ میں اپنا بزنس اسٹارٹ کروں گا, اس کے پاس انوویٹیو آئیڈیا بہت ریئر آتا ہے. ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ کاپی پیسٹ کر کے آئیڈیاز ڈھونڈ لیتے ہیں اور ان کو جو ہے وہ بزنس میں چینج کرنے کے لیے اپنی کوشش کرتے ہیں. لیکن انوویشن کی اگر ہم بات کریں, یونیک آئیڈیا کی بات کریں, وہ ان کی پرسنٹیج کرنٹلی کم ہے. دس از مائی آبزرویشن. صحیح. میڈم آپ ایز اے پروفیشنل کریئر آپ نے پاکستان کو ڈفرینٹ کنٹریز میں ریپرزینٹ کیا, تو اس کے بارے میں ہمارے ویورز کو بتائیے گا کتنے ایسے کنٹریز ہیں جن میں آپ انٹرنیشنل لیول پہ پاکستان کو ریپرزینٹ کر چکی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کی میجر اچیومنٹس ہیں, میجر ایوارڈز ہیں, ان کے بارے میں تھوڑا بتائیے گا. جی, میرا کچھ کام IEEE کے ساتھ بھی ایز اے والنٹیئر چل رہا ہے. جیسا کہ آپ نے پہلے ذکر کیا, میں IEEE کی ڈفرینٹ سوسائٹیز ہوتی ہیں, کچھ افینیٹی گروپس ہوتے ہیں, ان کو ریپرزینٹ کر رہی ہوں. IEEE وومن ان انجینئرنگ کا افینیٹی گروپ ہے لاہور سیکشن کا, جس کی چیئر ہوں, اور ہم بیسیکلی ٹارگیٹ کرتے ہیں اسپیسیفکلی ینگ وومن گرلز انجینئرس کو, جن کے لیے ہم اسپیسیفک قسم کی ٹریننگز لے کے آتے ہیں. اس پلیٹ فارم کی مدد سے میں نے ڈفرینٹ کنٹریز کو پاکستان سے آؤٹ وزٹ کیا ہے اور پاکستان کو ریپرزینٹ کیا ہے. سب سے پہلے جو میرا فرسٹ وزٹ تھا وہ UAE میں تھا. وہاں پہ ایک ورک شاپ تھی جو کہ ٹیچرز ان سروس پروگرام کے نام سے لانچ کی گئی تھی, اور آئی واز ون آف دا 10 پارٹیسپینٹس فرام پاکستان جنہوں نے پاکستان کو پریزنٹ کیا تھا. دیر ور 10 پارٹیسپینٹس اور ان 10 میں ایک میں تھی فرام لاہور سیکشن. اور اس کے اندر ہمیں یہ ٹریننگ دی گئی تھی کہ کس طرح سے جو ہے ہم ٹیچنگ کو ریفارم کر سکتے ہیں, ٹیچنگ کو امپروو کر سکتے ہیں, انٹرسٹنگ بنا سکتے ہیں, سائنسز کو انٹرسٹڈ بنا سکتے ہیں فرام اسکول لیول. دین آفٹر دیٹ ان 2015 I went to Sri Lanka to represent Pakistan. Basically 2015 کے اندر ہم نے ایک کانگریس کروائی تھی, ایک میٹ اپ تھا جو کہ پاکستان کا فرسٹ میٹ اپ تھا, اور ہم نے اس کو بیسیکلی آل اوور دا ورلڈ ایک کمپٹیشن تھا جس کے اندر ہم نے ون کیا تھا, اور یہ پاکستان کو اسائن ہوا تھا پروجیکٹ کہ یہ میٹ اپ ہم نے انٹرنیشنل میٹ اپ ہم نے پاکستان میں کروانا ہے کمپیوٹر سوسائٹی کے انڈر. اس میٹ اپ کو سکسیسفلی کروانے کے بعد ہمیں انوائٹ کیا گیا تھا
इंटरनेशनल कांग्रेस के अंदर IEEE की, वहाँ पे मैंने पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया था किस कंट्री में? और श्रीलंका में, दैट वाज इन श्रीलंका। और इसमें जो मोस्ट इंटरेस्टिंग बात थी वो ये थी कि जब आप उनके डेलीगेट से मिल रहे होते हैं, इसमें चाइना भी शामिल है, इंडिया भी, बांग्लादेश, जापान, मलेशिया, इंडोनेशिया और डिफरेंट ऑस्ट्रेलियन डेलीगेट और डिफरेंट डेलीगेट शामिल फ्रॉम डिफरेंट कंट्रीज अक्रॉस द वर्ल्ड। उसमें जब एक अवार्ड अनाउंस होता है और वो अवार्ड जो है वो पाकिस्तान के नाम होता है, देन एक और अवार्ड अनाउंस होता है, वो अवार्ड भी पाकिस्तान ही बैग करता है। और इन टोटल देयर वर 12 अवार्ड्स, जिसमें से पाकिस्तान ने 8 अवार्ड्स अपने नाम बैग किए थे। हम पाकिस्तान 8 अवार्ड लेके आए थे और ये रियली एक मोमेंट ऑफ प्राउड था मेरे लिए, बीइंग अ पाकिस्तानी डेलीगेट। हम सब जो थे वी वर आउट ऑफ वी वर सो मच हैप्पी दैट हमें इस किस्म का जो फख्र नसीब हुआ और हम इस किस्म की एफर्ट्स हमने की थी IEEE के प्लेटफॉर्म से, जिसने पूरे दुनिया में पाकिस्तान का जो नाम था वो फख्र से बुलंद किया। और पर्सनली अगर मैं बात करूं, जो मुझे अवार्ड मिला था इसी कांग्रेस में श्रीलंका में, दैट वाज IEEE's कंटिन्यूअस अचीवमेंट अवार्ड। ये अवार्ड साल में एक दफ़ा मिला करता है और 2015 में जो अवार्ड मिला था पूरी दुनिया में वो वाज मी, ये मुझे मिला था। और मुझे यही मेरे लिए एक मोमेंट ऑफ प्राउड ये इसलिए भी है कि पाकिस्तान को अगेन एक अचीवमेंट मिल सकी मेरे तबस्सुत से। सो ये एक ट्रिप मेमोरेबल मुझे याद है श्रीलंका का। देन हम एक और ट्रिप में पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर पाए थे, दैट वाज इन मलेशिया। मलेशिया में हमने रिसर्च डेलीगेट के साथ जाना था, उसमें एक कॉन्फ्रेंस थी जिसमें हमने पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया था। तो दैट वाज अ पर्सनल HEC बेस्ड स्पॉन्सर्ड ट्रिप। मैडम डेफिनेटली आपके छोटा सा भी आपका करियर है, उसमें आपके डेफिनेटली नंबर ऑफ अचीवमेंट्स हैं जिसमें आप प्राउड फील कर सकते हैं। आपके हमने रिसर्च एरिया की बात की, फिर आपका एज ए बिजनेस प्लान मैनेजर आपके प्रोफेशनल करियर की बात की, आपकी अचीवमेंट्स की बात की। नाउ कमिंग टूवर्ड्स योर रोल एज ए ट्रेनर, एज ए मेंटोर ऑफ द स्टूडेंट्स, आप क्या समझती हैं कि स्टूडेंट्स जो हैं वो अपने प्रोफेशनल करियर में क्या मिस्टेक्स, कॉमन मिस्टेक्स हैं जो स्टूडेंट्स करते हैं, आप उनको अगर गाइड कर सकें कि वो मिस्टेक्स रिपीट ना करें? जी, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस से बहुत ज़्यादा इसलिए भी रहा है कि जब मैंने ज्वाइन किया था आई फेल्ट द नीड कि हमें कुछ ऐसी सोसाइटीज़ की ज़रूरत है, प्रोफेशनल बॉडीज़ की ज़रूरत है जो स्टूडेंट्स की ग्रूमिंग कर सकें। क्योंकि स्टूडेंट्स अमूमन यूनिवर्सिटी में आते हैं, उनका मेन काम क्या होता है, वो लेक्चर लेते हैं, स्टडी करते हैं और दे स्पेंड देयर फ्री टाइम बाय गॉसिपिंग एंड डूइंग डिफरेंट थिंग्स और ईटिंग अराउंड। सो मेरा पर्पज़ ये था कि स्टूडेंट्स के साथ इस तरह से कनेक्ट रहा जाए, उनको गाइड किया जा सके कि वो अपनी एनर्जीज पॉजिटिव सेंस में यूज़ करें। उसी वजह से मैंने GC यूनिवर्सिटी में IEEE फैसलाबाद में जो है कंप्यूटर सोसाइटी थी IEEE की, उसकी बुनियाद रखी थी GC यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए। और उसकी वजह से मुझे ज़्यादा मौका मिला है कि मैं स्टूडेंट्स को ऑब्जर्व भी कर सकूँ और उनके इश्यूज जो हैं उनसे मैं क्लोजली रिलेट भी कर सकती हूँ। अब आपके क्वेश्चन की तरफ आती हूँ कि मैं क्या एडवाइस देनी चाहूँगी या मैंने जो मिस्टेक्स फाइंड की हैं वो स्टूडेंट्स में ये कि आजकल के दौर में स्टूडेंट्स ने शायद दे हैव स्टॉप्ड लर्निंग परहैप्स। उनके पास इतनी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, उनके पास इतने फ्री प्लेटफॉर्म्स हैं, उनके पास डिफरेंट कोर्सवेयर्स हैं जिसके थ्रू वो लर्न कर सकते हैं, लेकिन उनकी जो है वो आइडियाज़ या उनकी एनर्जीज जो हैं वो नेगेटिव डायरेक्शन पे ज़्यादा वो वेस्ट कर रही हैं रादर देन यूजिंग देम इन पॉजिटिव डायरेक्शन एंड टू कीप लर्निंग। आजकल के दौर में आप ऑनलाइन बैठ के आप डिफरेंट किस्म के टूल्स, टेक्निक्स और स्किल्स लर्न कर सकते हैं, लेकिन जो मुझे फील हुआ है स्टूडेंट्स इन चीज़ों की तरफ इनका रुझान कम है। सेकेंडली, स्टूडेंट्स जो मिस्टेक कर रहे हैं वो ये है कि जब समर्स में अपनी जो टाइम उन्हें स्पेंड करना होता है वो इंटर्नशिप करके एक्सपीरियंस हैं, इसका रुझान स्टूडेंट्स में बहुत कम देखा जा रहा है। आई वुड अर्ज देम कि वो इस तरफ जरूर आए। और थर्डली, जो ऑब्जर्व किया गया था जब मैंने बीइंग अ ट्रेनर के स्टूडेंट्स जो कि ऑलमोस्ट ग्रेजुएट हो रहे होते हैं, उनको ये आइडिया नहीं है कि हमें इंटरव्यू में किस तरह से बैठना है, हमने इंटरव्यू की प्रेपरेशन कैसे करनी है, हमने इंटरव्यू के लिए क्या सवालात और उनके जवाबात किस तरह से या अपने आप को प्रेजेंट किस तरह से करना है। दे हैव नो आइडिया। सो दीज आर द मेजर मिस्टेक्स आई हैव ऑब्जर्व्ड कि स्टूडेंट्स को दे शुड वर्क ऑन इट, उनको इसके बारे में काम करना चाहिए।
میں بالکل اگری کرتا ہوں کہ اگر آپ کو یہ جو آپ نے مسٹیکس پوائنٹ آؤٹ کی، اس کو میں نٹشل میں کہنا چاہوں تو ایک تو ٹائم کو پازیٹیولی یوز کریں، دوسرا سافٹ اسکل ڈیولپمنٹ کی طرف کام کریں. تو آئی ٹوٹلی اگری ود یو کہ یہ دونوں چیزیں ہیں، ناٹ اونلی ان پاکستان ایٹ انڈر گریجویٹ لیول اینڈ لوور دین دیٹ، آل اوور دا ورلڈ یہ اسٹوڈنٹس میں نارملی اس ایج میں پرابلمس ہوتی ہیں. میڈم ٹوورڈ دا کلوجر آف دس سیشن، اگر آپ کے پاس کوئی آپ اسٹوڈنٹس کو ایڈوائز کرنا چاہیں، کچھ اچھے ورڈز آپ کہنا چاہیں تو دا پلیٹ فارم از اوپن فار یو. جی اس پلیٹ فارم کو یوز کرتے ہوئے میں اسٹوڈنٹس کو یہ سجیشن دینا چاہوں گی کہ although we live in ہم بار بار یہ بات کہتے ہیں ڈفرینٹ یونیورسٹیز میں کہ ہمارے پاس ریسورسز نہیں ہیں، ہمارے پاس جو ہیں وہ اچھی لیبس نہیں ہیں. یہ بات بہت حد تک سچ ہو سکتی ہے، لیکن اسٹاپ لوکنگ ٹورڈز ادرس کہ وہ آپ کو آئیں گے اور آپ کو گائڈ کریں گے. اسٹارٹ ڈوئنگ اٹ یور سیلف. اگر آپ جس ماحول میں رہ رہے ہیں آپ کے پاس انٹرنیٹ کی اویلیبلٹی ہے، آپ کے پاس جو ہے ریسورسز کی اویلیبلٹی جس حد تک موجود ہے، آپ ان کو پازیٹیو سینس میں یوز کر کے اپنے آپ کو ضرور گروم کریں. کسی کے لیے ویٹ نہ کریں آپ کے آ کے آپ کو ڈفرینٹ قسم کے نالج اسکل سیٹس جو ہے وہ پرووائڈ کرے گا. ڈو اٹ یور سیلف. Secondly, always go into workshops, and for research students always go into conferences. لوگوں سے ملیں، لوگوں سے نیٹ ورکنگ کریں، آپ کو ان سے بہت زیادہ سیکھنے کا موقع ملے گا، وہ چیزیں جو کہ آپ کو بکس نہیں سکھاتی ہیں. Thirdly, try to organize some conferences and workshops and be the part as organizer. اس سے آپ جو چیز لرن کریں گے، آپ کی جو سافٹ اسکلز ہیں وہ امپروو ہوں گے، اور آپ کے پاس جو اسکل سیٹ آپ کو ایز اے جاب ریکوائر ہوتے ہیں وہ آپ کے اندر آٹومیٹیکلی آ جائیں گے. So these are the things I would like to advise students. That is from میڈم my بہت side. شکریہ، آپ کا بہت بہت شکریہ آج کے سیشن کے لیے ہمیں ٹائم دینے کا. ہمارا جو پاک سائی قوم کے ون آف دا کی آبجیکٹیوز میں ایک مین آبجیکٹیو یہ بھی ہے کہ ہم آپ جیسے برائٹ شائننگ سٹارز کو لوگوں کے سامنے لے کے آئیں تاکہ وہ ایک سورس آف انسپریشن ہو. آئی ہوپ کہ آپ کے انرجی لیول سے، آپ کے انتھوزیازم سے ہمارے جو ینگ اسٹوڈنٹس ہیں وہ بہت کچھ لرن کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ ونس اگین فار بینگ ود اس.